سکردو کے دشوار راستوں پر 40 کلومیٹر طویل سرفرنگا جیپ ریلی ٹیم گارڈ کی خواتین ڈرائیورز نے مختلف کیٹیگریز میں 10 میڈلز حاصل کیے فاتح خواتین کے اعزاز میں رائیونڈ روڈ پر تقریب کا اہتمام کیا گیا ٹائٹل جیتنے والی خواتین نے جیپ ریلی کو مشکل مگر دلچسپ قرار دیا مشکل سپورٹ ہے بٹ اگر عورتیں سب کچھ کر سکتی ہیں آئی تھنک یہ بھی کر سکتی ہیں میں بھی کر رہی ہوں مشکل تو کافی زیادہ ہے اسپیشلی لیڈیز کے لیے وہاں اتنی دور جانا اور پھر وہاں پہ ڈیزرٹ میں مطلب گاڑی وغیرہ چلانا بہت مشکل ہے لیکن پیشن کافی زیادہ تھا مجھ میں اور دوسرا مطلب یہ پی ایم آر سی ٹیم انہوں نے مجھے مطلب کافی سپورٹ بھی کیا ٹیم گارڈ کے منتظمین کا کہنا تھا کہ ذاتی کاوشوں سے کامیابی حاصل کرتے آ رہے ہیں حکومت سرپرستی کرے تو بیرون ملک بھی پاکستانی پرچم بلند کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں میں شکر گزار ہوں کہ ہمیں سپانسرز ایسے ہیں جو اس ملک کو پروموٹ کر رہے ہیں جب تک ہماری گورنمنٹ اس کو اور زیادہ پروموٹ نہیں کر سکتی تب تک لوگ پرائیویٹ سپانسر جو ہیں وہ اس موٹر سپورٹ کو آگے لے جا فاتح ڈرائیوروں کے اعزاز میں منعقد تقریب میں انہیں 3.5 لاکھ روپے کی انعامی رقم سے نوازا گیا کیمرامین احسن شہزاد کے ساتھ بلال عقیل لاہور نیوز